اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستا، خوبین بخیر انجان شمجور سلامت ان. یہ خوبصورت ترین ٹاؤن ایڈیلیڈ کے دنامی اسٹرلنگ ٹاؤن استا من ایڈیلیڈ بسیار مردمہ کی مایا انجی سیاح یا ٹریولرز کی مایا انجی برائے فوٹوگرافی و برائے ولاگنگ وغیرہ امروز ماں مادم من ازنام ایک انسان شمائم کی مادم شمور نشان بھی دم کہ قدر خوبصورت ترین ٹاؤن استا و خصن دئی موسم بسیار خوبصورت مشنئی ٹاؤن مزید وہ مردم کے سر روزہ ویکینڈ کے استعین جا اکثر مائع برائے کہ کنجی فیملی کو خوب ٹائم تیر کرنا ناشتے خمین جمونا کیفیٹیریاز امین جستا و تو من دیگر شما مشاہدہ ہونے کی چقدر خوبصورت ترین ٹاؤن استعی میں ایک روڈ شرط رہو نشان بھی دوں ایک فیلن ایکسس دروں و مفتیج کے ٹو آورس پارکنگ اونلی و مخائم شمور مزید جگہ شم کی استعین نشان بھی دوں پیش پیش ان شاء اللہ تو ہو نین کہ مردمہ کیستا ماشاء اللہ اچھی قدر دب پورا من طریقہ کیستا مایا ناشتے وغیرہ مونا پیش کے اکثر زنا کیستا ڈوگ لورز یعنی سب قدر خوش طرح وقت سوئی گاہ کیستا ہنر برائے واک وغیرہ بر مونا پیش کے لائف پر انجوائے ہونے لگا میں نے پبلک ایریا بازی جائے زنا کیستا ویڈیوز الاؤ نہیں ہے فوٹو مل لاؤں یا کہ آدم کیسا بگڑا خصن ہو جائے کہ پبلک ششتہ بادشاہ تھا مطلب میں یا مزور میں نہیں ہستا کہ ہو جائے کہ ہستا مردم کی ششتہ بادشاہ تھا آدم نہ میتا نا کہ مجھے وہ ریکارڈنگ کرنا یا وہ فوٹوگرافی کرنا کیوں میں نے اس میں بچہ ریزہ سے یاد ہستا وہی نہ کہ ہستا وہ چیز ہر کسی ہر دوستا میں خائم برائش میں ایک شارٹ بگ رہا ہوں ایک فوٹیج بگ رہا ہوں برائش ہوں کہ کنجیے گو پرو میکس کہ میں خائم دا گاڑی بھی میرا وہ کدزی میں ایک شارٹ بگ رہا ہوں میں اکثر کے چکر بر مشنم بس چپ کر یار کم کم منم شوق میں دے گا یار کا شوق سے بس مگم ریزا ریزا بلاگ ہم ریکارڈ چھونا و ریزا ریزا کیسا میٹر خاطرات ہم زندگی انسان بومنا نا دزی نالی موری بخائے رکھا دزی فوٹیج خون ریکارڈ مونی میں کیمرہ صاف ہوں بس موری بخیر بس مین کر ان شاء اللہ اوکے دوستا قزمہ